अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद जीएनएम और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 20 सितंबर 2020 है और आज दिन है एतवार का। ये टॉप 10 विद जीएनएम का दोपहर का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान और रूस से है। नाज़रीन किराम, ताज़ा खबर सामने आ रही है कि पाकिस्तान के फ़ौजी दस्तों की रूस में आलमी जंगी मशकों के अंदर शिरकत हुई है। पाकिस्तान के DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ISPR के ट्विटर अकाउंट पर इस हवाले से एक वीडियो भी नशर की है, जिसमें देखा जा सकता है कि पाकिस्तान आर्मी के फ़ौजी दस्ते रूस के अंदर आलमी जंगी मशकें जो किवकास के नाम से जारी हैं उनमें शिरकत कर रहे हैं। जबकि नाज़रीन काम, पाकिस्तान की शमूलियत पर भारत इन आलमी मशकों से भाग गया है। आप जानते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस वक्त भारत बड़े पैमाने पर जंगी साजो सामान सरहद पर मुंतकिल कर रहा है और चीन के साथ भी भारत का झगड़ा जारी है। चीन ने भी पाकिस्तान के साथ मिलकर इन आलमी जंगी मशकों में शिरकत की है। इससे वाज़ेह हो जाता है कि पाकिस्तान आलमी सतह पर आलमी जो जंगी मशकें हैं या प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर शिरकत कर रहा है, लेकिन भारत दहशत गर्दों की तरह भाग रहा है, धमकियां दे रहा है और इससे पाकिस्तान के आलमी सतह पर जो पाकिस्तान की अहमियत है वो भी उजागर होती है कि रूस से चाहे अरबों डॉलर का भारत असलहा ख़रीद ले, लेकिन इसके बावजूद भी रूस पाकिस्तान के साथ है और चीन के साथ है। आगे बढ़े नाज़रीन काम, जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम, भारतीय सिक्योरिटी फ़ौज का पाकिस्तान की सरहद पर मंशियात और असलहे की स्मगलिंग पकड़ने का दावा सामने आया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक कि भारतीय सिक्योरिटी फ़ौज ने पाकिस्तान से मुत्तसिल LOC पर बड़े पैमाने पर असलहा पकड़ा है, मंशियात पकड़ी हैं जो पाकिस्तान से स्मगल की जा रही थी। इससे पहले भी भारत पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाता रहा है, लेकिन ये भारत के दावे झूठे साबित हुए हैं। जबकि नाज़रीन काम, चीन के ख़िलाफ़ भारत की जो लड़ाई है वो भी जारी है और चीन के ख़िलाफ़ भारत ने मौसम सरमा के लिए जो स्टॉक था खुराक का, असलहे का और इसी तरह से दीगर जो कपड़े वगैरह का, वो सब पहुंचा दिए हैं और इस अमल को मुकम्मल कर लिया है, जिससे वाज़ेह होता है कि चीन और भारत के दरमियान हालात बेहतर नहीं बल्कि ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं। आगे बढ़े नाज़रीन काम, जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये तुर्की से है। नाज़रीन काम, तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने अपने एक ताज़ा बयान में कहा है कि हमारी हुकूमत ने 2053 और 2071 तक के मंसूबे बना लिए हैं और ये कोई ज़ुबानी बातें नहीं हैं बल्कि दस्तावेज़ी और ठोस शक्ल में ये मुआहदे और ये जो मंसूबे हैं ये बिल्कुल वाज़े करके लिख दिए गए हैं, जिससे वाज़ेह होता है कि तुर्की आने वाले दिनों में दुनिया की सुपर पावर ताकत बनेगी। तय्यिप एर्दोगान ने कहा है कि हमारे आज के फ़ैसले 2053 के अंदर और 2071 के अंदर दुनिया के अंदर तुर्की की जो बालादस्ती है उसको साबित करेंगे। और नाज़रीन काम, एक अच्छे हुक्मरान की यही निशानी होती है कि वह अपनी कौम के लिए, अपने वतन के लिए और उम्मत मुस्लिमा के लिए ऐसे मंसूबे छोड़ कर जाए कि जिससे आने वाले दिनों में उनकी नस्लों को और उम्मत मुस्लिमा को फ़ायदा हो। और इससे ये बात भी वाज़ेह हो जाती है कि तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान खिलाफत उस्मानिया को बहाल कर चुके हैं और ये खिलाफत उस्मानिया की बहाली ही का नतीजा है कि 2053 और 2071 तक के मंसूबे भी अभी से बना दिए गए हैं। इसके अलावा नाज़रीन काम, तुर्की से ख़बर सामने आ रही है कि तुर्की ने मुसलमान मुल्क आज़रबाईजान की मदद की थी, फ़ौजें रवाना की थी, जंगें मशक़ें की गई थी। आर्मीनिया के ईसाई आज़रबाईजान पर हमला करने के लिए तैयार थे। इसी हवाले से जो आज़रबाईजान के मुसलमान सदर हैं उन्होंने बयान दिया है और कहा है कि अगर तुर्क फ़ौजें आज़रबाईजान के साथ मिलकर जंगी मशक़ें ना करती तो फिर हो सकता था कि आर्मीनिया के ईसाई उनके मुल्कों पर हमला करके उनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा कर लेते, लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ है। आगे बढ़े नाज़रीन काम, जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये अमेरिका से है। नाज़रीन काम, वाइट हाउस ने ट्रंप को जहर देने की साजिश नाकाम बना दी है। एक ताज़ा खबर सामने आ रही है कि रिसिन नामी जहरीली मवाद के पैकेट पकड़े गए हैं वाइट हाउस से, जो कहा जा रहा है कि कनाडा से भेजे गए थे। इस हवाले से तफ्तीश शुरू कर दी गई है। कहा जाता है अमरीकी इंतखाबात से पहले बड़े पैमाने पर खून रेस फसादात हो सकते हैं, लड़ाई हो सकती है। ट्रंप को हटाने के लिए ना सिर्फ वहाँ की अवाम मुखालिफ है बल्कि आलमी ताकतें भी ट्रंप के ख़िलाफ़ हैं और पेंटागन भी ट्रंप को हटाना चाहती है।
آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی پانچویں بڑی خبر ہے یہ افغانستان سے ہے۔ ناظرین، افغانستان میں قیام امن کے لیے سیکیورٹی کونسل نے ایک بیان دیا تھا، جس پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی مشیر برائے افغانستان زلمے خلیلزاد نے ٹویٹ کی ہیں، اور انہوں نے سیکیورٹی کونسل کے اس بیان کو سراہا ہے اور اس کا خیر مقدم کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ تمام فریقین کے لیے بہترین موقع ہے کہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ طالبان اور کابل فوجوں میں کہا جاتا ہے جھڑپیں بھی جاری ہیں۔ اس پر امریکہ نے کہا ہے کہ ان جھڑپوں کو روکنا چاہیے اور جلد سے جلد مذاکرات کو حتمی شکل تک پہنچا کر امن قائم کرنا چاہیے، اور افغانستان کے اندر مکمل امن ہی 19 سالہ جنگ کا بہترین نتیجہ اور خاتمہ ہوگا۔ بہرحال ناظرین، طالبان دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے ماتحت علاقوں میں نہتے شہریوں پر کابل فوجیں بمباری بھی کر رہی ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے یہ چین اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، تازہ خبر موصول ہو رہی ہے کہ ایک دوسرے پر پابندیاں لگانے کا سلسلہ جاری ہے۔ چین کے خلاف ٹرمپ نے نہ صرف تجارتی ٹیکسز لگائے بلکہ ڈیجیٹل وار بھی شروع کر دی ہے۔ ٹرمپ نے چین کی مشہور موبائل ایپس ٹک ٹاک اور وی چیٹ پر پابندی لگائی، جس کے رد عمل میں چین نے بھی امریکہ کی جو ڈیجیٹل کمپنیاں ہیں ان پر پابندی لگانے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ملیشیا سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ عرب ممالک گلف کے ممالک ملیشیا کے اندر کرپشن کی وارداتوں میں ملوث رہے ہیں۔ تقریباً $10 ارب سے زائد کی کرپشن ملیشیا میں سامنے آئی ہے، جو سارا کا سارا پیسہ لوٹ کر UAE، سعودی عرب اور کویت وغیرہ منتقل کیا جاتا رہا ہے۔ جو ترکی کا مشہور میڈیا نیٹ ورک TRT ہے، اس نے اس حوالے سے خصوصی ڈاکومنٹری بھی نشر کی ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں، جو آج کی ساتویں بڑی خبر ہے یہ سعودی عرب سے ہے۔ ناظرین، سعودی عرب کے شہر جازان میں حوثیوں کی بمباری کے نتیجے میں کہا جاتا ہے 5 شہری شدید زخمی ہوئے ہیں۔ گولہ بارود پھینکا گیا ہے، جس کے نتیجے میں جازان کے 5 شہری زخمی ہوئے ہیں۔ مسلسل حوثیوں کے درمیان سعودی عرب کے درمیان لڑائی جاری ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، سعودی عرب سے خبر یہ ہے کہ 50 ملین ریال کی جو کرپشن ہے وہ سعودی حکومت نے پکڑ لی ہے، اور اس کے علاوہ اوپیک پلس کا جو اجلاس ہے وہ بھی رواں سال اکتوبر کے اندر ہوگا۔ سعودی انتظامیہ نے یہ بیان دیا ہے، جبکہ ناظرین G20 کانفرنس کے حوالے سے بھی سعودی حکومت بڑے پیمانے پر کام کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ عراق سے خبر یہ ہے کہ وہاں پر ایک اعلیٰ فوجی جرنیل کو بیرون ملک سفر کرنے سے روک دیا گیا ہے، کیونکہ انہوں نے مظاہرین پر فائرنگ کا حکم دیا تھا، جس کے نتیجے میں 32 کے قریب مظاہرین کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اس وقت بھی عراق کے حالات بہت زیادہ کشیدہ بتائے جا رہے ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ برطانیہ، بیلاروس اور اسرائیل وغیرہ سے ہے۔ تازہ خبر یہ ہے کہ لندن کے اندر کرونا لاک ڈاؤن کے خلاف ہزاروں لوگ مظاہرہ کر رہے ہیں، جس کے خلاف جھڑپیں بھی ہوئی ہیں، پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں ہوئی ہیں اور گرفتاریاں بھی عمل میں آئی ہیں۔ ساتھ ساتھ برطانیہ ہی سے خبر یہ ہے کہ MI6 جو خفیہ ایجنسی ہے اس کے سابق اہلکار چین کے لیے جاسوسی کرتے ہوئے پکڑے بھی گئے ہیں۔ اسی طرح سے اسرائیل میں بھی لاک ڈاؤن کے خلاف مظاہرے ہیں۔ کٹر قسم کے یہودیوں کا ماننا ہے کہ یہودی تہواروں کے عنقریب آتے ہی یہودی تہواروں کے موقع پر اسرائیل کی حکومت کو لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے تھا، اور بیلاروس کے اندر بھی حکومت مخالف مظاہروں میں کہا جاتا ہے درجنوں لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس میں 70 سال سے زائد عمر کے لوگ بھی شامل ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ چین سے ہے۔ چینی سائنسدانوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ایک ایسی نئی ٹیکنالوجی بنانے پر کام شروع کر دیا ہے جو 2045 تک دنیا کے ہر انسان کو جہاں کہیں وہ جانا چاہیں، چاہے وہ ہزاروں کلومیٹر کا سفر ہی کیوں نہ ہو، وہ اسے 1 گھنٹے میں اس کی منزل مقصود تک پہنچا سکے گی۔ ناظرین، یہ سپیس سفر ہے، اور سپیس کے اندر سفر کے ذریعے سے بآسانی ایک جگہ سے دوسری جگہ 1 گھنٹے میں پہنچا جا سکے گا۔ اس حوالے سے کام شروع کر دیا گیا ہے، اور آنے والے 25 سالوں میں دنیا اس قابل ہوگی کہ ہزاروں کلومیٹر کا سفر بآسانی 1 گھنٹے یا اس سے بھی کم وقت میں طے کر لیا جائے گا۔ آگے بڑھ لیتے ہیں، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ شمالی کوریا اور تھائی لینڈ سے ہے۔ تازہ خبر یہ ہے کہ شمالی کوریا کے جو سربراہ ہیں کم جونگ اون، ان سے متعلق اسکولوں کے اندر بچوں کو روزانہ 90 منٹ تک اسباق پڑھانے کا قانون منظور کر لیا گیا ہے۔ اس سے پہلے 30 منٹ تک بچوں کو جو سربراہ ہیں شمالی کوریا کے ان کے بارے میں پڑھایا جاتا تھا، اب 90 منٹ تک صرف کم جونگ اون کے بارے میں پڑھایا جائے گا، اور اسے عظیم تعلیم سے موسوم کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تھائی لینڈ سے خبر یہ ہے کہ وہاں حکومت مخالف مظاہرے جاری ہیں، اور مظاہرین بادشاہ تک اپنے مطالبات پہنچا رہے ہیں تاکہ ان کے مطالبات کو پورا کیا جائے، ورنہ وہ شاہی محل تک پہنچ کر بادشاہ کو بھی ہٹا سکتے ہیں۔
بہرحال ناظرین کرام، دنیا بھر سے یہ تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنے ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔